السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اسیں بندے گنہگاریں ہاں، کری کرم نوازی تو اللہ، اسیں بندے گنہگاریں ہاں، کری کرم نوازی تو اللہ، کاجی روز دن پرواز کرے اوہی ساتھ تیرا سی تو اللہ، در در سے ارزاں کر دے رہی اسا مگتے تیرے در دے رہی، تیرے لئی نمازاں پڑھ دے رہی. آمین آمین. تیرے لئی نمازاں پڑھ دے رہی، مصر کر سجدے وچ در دے رہی، رکھی سانو نمازی تو اللہ، اسی بندے گناہگارے ہاں، کری کرم نوازی تو اللہ، اسی زندگی انج گزاری کدے سر تے کتری پاری، اسی کسی نہ تیری فرما برداری، تو جان حقیقت ساری، ساڈا ماضی تے حال تو اللہ، اسی بندے گنہگار ہاں، کری کرم نوازی تو اللہ، کری کرم نوازی تو اللہ، تیرا کیا شان شہانا ہے، تیرا منتا دل زمانہ ہے، تیرا کیا شان شہانہ ہے، تیرا منتا دل زمانہ ہے، تیرا منتا دل زمانہ ہے، روزیاں نتر چھانا ہے، ہر ایک موتا بھی تو اللہ، اسی بندے گنہگار ہاں، کری کرم نوازی تو اللہ، کری کرم نوازی تو اللہ. واجب الاحترام بھائیو بزرگو، معززات مکرمات، اسلامی روحانی محترم، ہر قسم کی تعریفات حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کی ذات برکات پاک کرتے ہیں، ہم جن خلا تعداد بے شمار کے حق و حساب کروں گے سلام،
احمد المصطفى جناب محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ذات اقدس و اطهر اللہ سبحانہ و تعالی کا بے حد احسان اور شکر ہے جو اس مالک نے رمضان المبارک کے روزے نصیب فرمائے قیام اللیل اور دیگر عبادتیں مقدر اندر فرمائی اور آج مسلط شادمانی اور خوشی کا دن عید الفطر والا دن سانوں سب نصیب فرمایا محترم ساتھیوں دو چار باتیں کرنی ہیں صرف پیغام ہی دینا ہے عید کے موقع پہ تمام دوست و احباب کو نقل و خواتین سب سے پہلی بات یہ ہے کہ عید پورے بندے واسطے ہے عید در حقیقت اس بندے بھی ہے خوشی اور مسرت اس بندے بھی ہے جس نے پہلے نمبر سے رمضان کے سارے روزے رکھے اور بغیر شری ادھر کے روزہ چلے اور سمجھنے والے کا فرمان جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما اور تیسرا خوش نصیب جڑے واسطے عید کا موقع ہے خوشیاں کا موقع ہے اللہ ہو اکبر کبیرہ میرے پاک نبی نے فرمایا من کام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه میرے کملی والے نے فرمایا سچے جانا قربان جانا میرے پاک نبی نے فرمایا جن پاک راستوں پر جا کے اللہ پاک کو راضی کیتا ہے اللہ پاک نے دعا کرتا رہا ہے مال کے سامنے جھکتا رہا ہے آنسو بہاتا رہا ہے انتظار کرتا رہا ہے او تیرا نہ ہونا فرمایا اللہ اللہ خوش نصیبہ اللہ ایسے خوش نصیبہ خوشیاں عطا کریں گے اور کل قیامت والے دن بھی خوشی خوشی ہستیا مسکراندیا سلامتی پاندیا سلام علیکم تحبیم سب قلوحہ خالی دین دے اس کے سبال پڑھیا فرشتیاں بھی نگرانی اندر اللہ بھی جنت اندر داخلہ مل جائے گا اللہ تعالیٰ دنیا آخر دنیا کی زبان آپ کنار فرمائے دوسری بات یہ ہے کہ اللہ کا شکر ہے اللہ کا شکر جس مالک نے رمضان کی عبادت کا نصیب کی دیا قرآن سننا سنایا اللہ نے مقدر اندر فرمایا یقیناً یہ لے لیا اللہ کی توفیق کے بغیر نہیں ہوا کرتی اللہ کی ہدایت اور توفیق کے بغیر نیکی نہیں ہو سکتی اور جو اللہ کو توفیق مانگ گئے اللہ اس میں عطا کر دے نوجی ہی ماں تم اللہ جو بن گئے جس طرح کا قرآن اللہ پورے سنتا رکھ لیں گئے میرا مالک اسی طرح عطا کر دیں گئے مسلمان عید کے موقع پہ اللہ پاک کا شکر کرے کیونکہ مالک نے روزے قربان فرمائے اسے اللہ پاک نے فرمائے یرید اللہ بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون اللہ پاک
پاک فرمائے اللہ نے تمہیں ہدایت عطا فرمائی آسانی عطا فرمائی نے اللہ پاک کا شکر کریا کرو اور ماں سے جنات نے فرمائے واشکرونی ولا تکفرون او جوانا تم جوانی کی شکر کریا کر اللہ نے صحت دی شکر کریا کر عبادت کر مدد گزاریا کر بیماری دا پتہ کوئی نہیں سوانا بندا جوان بندا دست لگ جاندا ہے اللہ اکبر اج اللہ پاک کی زندگی عطا فرمائی ہے پاک کا ساتھ فرمانے کو عطا آ جانا ہے اج زندگی یہ کلمات آ جانی ہے غنیمت جان لے یہ روٹیاں نہ کر لے یہ روٹیاں غنیمت جان لے اللہ پاک کا شکر کریا کر یہ نعمت کا اللہ پاک کا شکر کریا کر حدیث کی شکر کریا کر اور اس مالک کو کم نہ ہو کر عبادت کریا کر یہ دوسرا کام ہے اور تیسرا اللہ کے قول و قبولیت کی سراغ ہے مسلمان عبادت کرم سے بات یہ نہ سمجھے کہ بہت کچھ ہو گیا بس نہیں اللہ پاک زہیر جناب ابراہیم علیہ السلام نے اور انہوں نے رکھے کی ضرورت اسماعیل علیہ السلام نے اللہ پاک کا گھر کبھی جیتا ہے اتنا بڑا کم کسا نہیں جیتی ہے اللہ پاک کے زہیر نے اللہ کے سامنے سب جھکایا ہے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اللہ پاک نے دعا کریا تھا اس اللہ نے اپنی قبول فرما لے اللہ پاک نے دعا نے پاک اندر ایمان کا صدقہ رکھنا نے اللہ پاک نے فرمایا میرے بھائی بندے اللہ کے رستے کا خرچ نکل دے نے نئے درد دے دے عبادت کرتے رہے نئے درد دے دے نے اللہ اللہ یہ تو عبادت راشی نہ ہو جائے یہ تو عبادت قبول نہ ہو وہ جانتے ہیں والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلا انہاں دے دل کرتے ہیں مسلمان عبادت بھی کرے اور اللہ کو کرتا بھی رہے لیکن تو عبادت ضائع نہ ہو جائے اور میرے عزیز بھائیوں محترم ساتھیوں آخری پیغام عید الفطر کا یہ ہے کہ عمل پہ ہمیشہ کرو عبادت پر ہمیشہ کرو صرف رمضان نہیں صرف جمعہ نہیں جو ساری مال رمضان اندر کھلا رہے وہی ساری زندگی کھلا رہے جو اللہ جو رب العالمین رمضان اندر ہے وہی رب پوری زندگی اندر ہے مسلمان اپنے آپ کو رمضان میں مسلمان نہ بنائے بلکہ پوری زندگی اللہ اور اس کے رسول کا فرما بردار نہ سے گزارے شاہ ختم ہو جائے گے زندگی کا خاتمہ کسی موقع پہ ہو جائے گا مسلمان اپنی آخری نماز بھی اللہ کے سامنے ادا کر کے دنیا کو جائے گا اور خاتمہ بل ایمان خاتمہ بل خیر پا کے جائے گا اور ایک وقت ہوئے گا جب زندگی سونی اور اطاعت والی فرما برداری والی گزاری ہوگی مالک جنات نے فرمایا فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين اللہ کی تسبیح کر حمد کر سجدے کریا کر واعبد ربك حتى یأتیك الیقین موت تک اللہ پاک کی عبادت کریا کر ہم پتا کہ تم موت آتا پتا ہی ہے جب موت کا پتا نہیں ہے وہ پھر ساری زندگی عبادت اندر گزارے تجارت کرے اللہ کے رسول کے فرمان کے مطابق کرے زندگی کا علم زندگی گزارے اسلام کے مطابق گزارے عبادت کرے